नैना मेरा दिल करता है, मैं आजकल नैना को देखती हूँ, मैं इतनी कठोर दिल की मालिक नहीं हूँ कि मैं सिर्फ सितारा के लिए कि इसने सितारा के साथ गलत किया या अब इसे सारी ज़िंदगी सज़ा मिलनी चाहिए। जैसा मैं सितारा के लिए खड़ी थी, मतलब मुझे लग रहा था कि जिस जगह पर सितारा के लिए लोग गलत कर रहे हैं, ऐसे ही अगर नैना के साथ भी लोग गलत करेंगे तो मैं नैना का साथ भी दूंगी। लेकिन अगर नैना गलती करेगी तो नैना के ऊपर भी बात आएगी। ये बात नहीं है, मैं उन लोगों में से नहीं हूँ, क्योंकि हमारे माँ बाप ने हमें तमीज़ सिखाई है कि किस जगह पर क्या गलत हो रहा है और किस जगह पर क्या सही हो रहा है। यहाँ पर सिर्फ सपोर्टर की बात नहीं है, यहाँ पर एक अच्छे इंसान होने की बात है। नैना यहाँ पर गई थी नानी के घर में, तो वहाँ पर मामू ने, मतलब नैना के मामू ने, फारूक भाई ने उसे ये कह के भेजा कि यहाँ पर सबकी एंट्री अलाउ नहीं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ नैना का साथ भी नहीं दूंगी और मैं यहाँ पर सिर्फ सितारा का साथ भी नहीं दूंगी। बट मुझे ये लगता है कि वहाँ पर मामू, इसके सितारा के जो भाई थे फारूक भाई, और इनके जो स्टेप फादर थे, वो थोड़ा सा दिल बड़ा करते और बिठाते पास उसको, लड़की को, नैना को पास बिठा के उसे कह देते, भाई तुमने जो किया बेटा बहुत गलत किया, लेकिन हमारे घर में कैमरे लेके मत घुसना। उसे वेलकम कर लेते, उसको सुना देते, उसकी बेइज्जती कर लेते, क्योंकि वो जाहिर सी बात है, खून तो इन्हीं का ही है ना, इन्हीं का ही खून था। तो यहाँ पर लेकिन दूसरी गलती यहाँ पर नैना की भी है। तो नैना को जब पता था कि सब गुस्से में है, इतना बुरा मैं यहाँ पर कर चुकी हूँ इन सब के साथ, सितारा के साथ पूरा ख़ानदान जो है बदनामी का बाइस बना मेरी वजह से, दो बहनें आपस में जुदा हो गई मेरी वजह से, मैंने ये सब कुछ किया, तो मैं अभी अकेली ये कदम क्यों उठा रही हूँ, मैं क्यों जा रही हूँ सितारा के घर में। अगर मुझे जाना भी है सितारा के घर में तो मैं अपनी माँ के साथ जाऊँ या मैं अपने भाइयों के साथ जाऊँ, तो इसने ये अकेली ने ये स्टेप क्यों उठाया। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर जिस जिसकी जितनी जितनी गलती होगी वो हम ज़रूर डिस्कस करेंगे, और मामू के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। मामू समझते हुए होंगे कौन से वाले मामू, नदीम मामू के ऊपर। तो ये है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं स्टार न्यूज़। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेरों खुशियाँ अता फरमाए, सबकी ज़िंदगी में मतलब कितनी खुशियाँ ही खुशियाँ भर दे। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ कि मैं बैठ के चस्के लूँ कि आजकल सितारा परेशान है, या आजकल नैना परेशान है, या आजकल सलमा परेशान है, या उसकी माँ या मामू जो, और इस चीज़ को एंजॉय करूँ सिर्फ एक बंदे का साथ दे के, क्योंकि ये चीज़ जो है ना हमारे घर वालों ने हमें नहीं सिखाई। और सच्ची बात यह है कि मेरा दिल नहीं गवारा करता कि मैं किसी को देख के जश्न मनाऊँ। तो बातें तो खैर बहुत सी हैं जो करेंगे, लेकिन इससे पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि नए आने वाले लोग जो हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें और वीडियो को लाइक किया करें, और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर किया करें। मुझे यकीन करें बड़ी अच्छा लगता है जब आप लोग अपनी राय का इजहार करते हैं कि यार ये लोग क्या क्या बाकी लोग भी ऐसा ही सोचते हैं जैसा मैं सोचती हूँ, या उनकी सोच मुझसे डिफरेंट है। तो मैं यहाँ पर बात करूँगी मामू नदीम के बारे में। नदीम मामू जो हैं वो यहाँ पर मुझे सबसे बड़े विलन इस टाइम नदीम मामू लगते हैं, क्योंकि नदीम मामू जो हैं इनको चाहिए था इस नैना की माँ की दूसरी शादी करवाने में किसका हाथ, तलाक दिलवाने में किसका हाथ, नदीम मामू का। तो यहाँ पर मुझे इस टाइम यकीन करें बहुत बड़े विलन लगते हैं। चलो वो भी सब कुछ करवा दिया, हो गया, अभी भी इस ख़ानदान में फसाद डलवाने में ये मामू का बड़ा ज़्यादा हाथ है, नदीम मामू का। तो नदीम मामू फिर आप बन जाते हैं मीस ने। नदीम मामू की ज़िंदगी में वो जो महरूमियाँ थी ना, बचपन में जब इनकी मम्मा ने शादी की थी, तो वो नदीम मामू जो है ना उनका बदला लेते हैं अभी भी। और नदीम मामू को अल्लाह ताला इनके बेटे को सेहत दे, लेकिन नदीम मामू सिंपैथी गेन करने में नंबर 1 पर हैं। मतलब सबको ये जाहिर करते हैं कि मैं बेचारा, मेरा मेरा बेटा बीमार। तो नदीम मामू अल्लाह उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, लेकिन यहाँ पर हर बंदे की ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स हैं। बहुत से लोगों के बच्चे बीमार हैं, लेकिन उनके दिल काले नहीं होते। आपको तो अपना दिल इतना साफ़ कर लेना चाहिए कि आपका बच्चा बीमार है, क्या पता किसकी दुआ से अल्लाह ताला कब उसे सेहत याबी अता फरमा दे। लेकिन नहीं, आप दिल के बहुत काले हैं, आप सबक नहीं हासिल करते। छोटी बहन को आपने इतना रुसवा किया, इतना रुसवा किया सितारा को। आपने कहा कि भाई बाइक काट सितारा। आपको शर्म नहीं आई थी उस टाइम उस बहन के लिए अल्फाज बोलते हुए, जिस बहन ने आपको चैनल बना के दिया, जिसकी वजह से आपको एकदम से लोगों ने देखना शुरू किया, हत्ता कि हमने भी।
لیکن نہیں، آپ تو بس آپ نے تو دیکھا بھی چینل بن گیا، آپ اس کے خلاف بول کے ویوز اکٹھے کرو۔ اسی طرح آپ مجھے نا، بے شک سلمہ آپ کی جو ہے وہ ستیلی بھی ہے نا، لیکن مجھے آپ اور سلمہ ایک جیسی لگتی ہیں۔ باقی رہی بات روبینہ آنٹی جو ہیں وہ ہمیشہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ آپ کے کہنے میں چلتی ہیں، کیونکہ اگر وہ آپ کے کہنے میں نہ چلتی ہوتی تو وہ اپنے بیٹوں سے لڑائی مول نہ لیتی۔ اس نے اپنے بیٹوں سے جھگڑا مول لیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ روبینہ آنٹی وہاں پہ مجھے تھوڑی سی غلط لگتی ہیں کہ جب وہ نینا کو روکتی ٹوکتی نہیں ہے، جب وہ غلط کام کرتی ہے، جب ماں روکے ٹوکے نا تو میرے خیال سے اولاد سمجھ جاتی ہے۔ تو یہاں پر روبینہ آنٹی کی تھوڑی سی غلطی ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ اتنی بھی بری نہیں مجھے لگتی، مجھے اتنی مطلب غلط نہیں لگتی جتنی غلط سلمہ ہے اور جتنے غلط ندیم ماموں ہیں۔ آپ لوگوں کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ہاں، یہاں پر یہ ہے کہ نینا کی زیادہ بڑی غلطی مجھے اس جگہ پہ لگی کہ جب نینا اپنی نانی سے مل چکی تھیں، جب نینا کو گفٹ بھی مل چکا تھا نانی سے، نینا کو پتہ تھا کہ یہ ساری کی ساری سچویشن ہے، ستارہ ابھی بہت ناراض ہے، ستارہ کے جو مطلب فادر ہیں وہ بھی بہت ناراض ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کو بھی بہت کچھ بھگتنا پڑا ہے سعودیہ میں، وہ سب کچھ یہ چیزیں نینا کو معلوم تھیں، تو نینا کو ابھی اکیلے میں کبھی بھی ستارہ کے گھر نہیں جانا چاہیے تھا۔ اگر جاتی تو اپنے بھائیوں کے ساتھ جاتی، جب حالات بہتر ہو جاتے پھر جیسے مرضی جاتی۔ تو یہاں پر تھوڑی سی نینا کی بھی غلطی ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ میں ستارہ سے صرف اتنا ہی کہوں گی، ستارہ آپ کو اللہ نے عزت دی، شہرت دی، آپ دل بڑا کریں، آپ بے شک آپ کا دل صاف نہیں ہوگا اس کے لیے، لیکن آنے دیں، جو آپ کے گھر میں آتا ہے اس کو آنے دیں، بس ویڈیو بنانے سے منع کر دیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض نہ ہو جائے۔ باقی یہ ہے کہ آپ کے ساتھ دعائیں آپ کے فینس کی بھی ہیں، آپ کے سبسکرائبر کی بھی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی دے، کیونکہ یہ جو ترقی اور شہرت اور دولت ہوتی ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جب چاہے کسی سے لے لے اور جب چاہے کسی کو دے دے۔ ویسے ستارہ ہے دل کی بہت اچھی، کیونکہ اگر یہ دل کی اچھی نہ ہوتی تو یہ اپنے پورے خاندان کو چینل بنا کے نہ دیتی۔ سب سے بڑی ناگن جو ہے لوگ نینا کو بولتے ہیں، جبکہ نینا اتنی بڑی ناگن نہیں ہے جتنی بڑی ناگن وہ سلمہ ہے۔ اس نے تو یہ بھی نہیں سوچا کہ چلو یار مجھے بتا دیا ہے، مجھے کہہ دیا، میں بدنام کر رہی ہوں خاندان کو۔ وہ بندی بہت عجیب و غریب ہے، مجھے اس بندی ابھی تک مجھے اگر اس خاندان میں پورے کسی سے نفرت ہے تو وہ صرف اور صرف سلمہ ہے، صرف اس لیے کہ میں اپنے خاندان کو دیکھتی ہوں کہ یار اگر میرا خاندان ہے، اگر میرے خاندان کو کسی بندے کی وجہ سے اتنا سفر کرنا پڑتا یا اتنا سہنا پڑتا تو وہ بندہ مجھے اپنے خاندان میں بھی نفرت کے قابل لگتا۔ تو یہاں پہ میری نفرت صرف اور صرف اس ٹائم سلمہ سے اور اس کے بلمہ سے ہے، اس کے بچوں سے بھی نہیں ہے۔ تو اللہ اسے ہدایت دے، اور وہ بندی کبھی ہدایت پانے والی نہیں ہے، اور وہ صرف اور صرف وہ اسلام کارڈ کھیلتی ہے۔ اور جو بندہ ہمارے اسلام کو بدنام کرے، ہمارے ملک کی عورتوں کو بدنام کرے، جو اپنے سگے خاندان، اپنے سگے ماں باپ کا نہ بنے، اس نے باقی اور کس کا کیا بننا۔ تو آپ لوگ بتائیے گا کہ آپ لوگوں کی میرے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ یہاں پر سب سے زیادہ غلط کون ہے؟ نینا ہے، سلمہ ہے، یا مطلب ظاہری میرے خیال سے تو یہاں پر سب سے زیادہ غلط سلمہ ہے، کیونکہ وہ ایک دوسری پارٹی بنی ہے جس پارٹی نے اس کی ماں کو بھی بدنام کیا اور ابھی تک کر رہے ہیں۔ جو اپنے سگے ماں باپ کا نہیں تو وہ اور کس کا ہوگا؟ تو آپ کے خیال میں یہاں پر تو ابھی وہ روبینہ باجی کو بھی صرف اور صرف اس لیے بلا رہی ہیں، روبینہ آنٹی کو، سوری، وہاں پر کہ میں یہاں پر سمپتھی گین کروں کہ مجھے بہت ضرورت تھی، ماں چلی گئی، ماں کے جانے کے بعد مجھے بہن کو پیسے لگا کر بلوانا پڑا، لیکن نہیں، حالانکہ وہ اپنی ڈیلیوری کروا سکتی ہے، ایسی اس کی 2 بیٹیاں ہیں جوان، اس کا شوہر ہے اس کے پاس، ٹھیک ہے، اور شوہر کوئی کام نہیں کرتا، شوہر اس کا صرف اور صرف ویڈیوز ہی بناتا ہے، اور ویڈیو سے اچھے بھلے وہ پیسے کما لیتے ہیں۔ تو کیا وہ اپنی یہ جو 30% والا شوہر جو اس نے پالا ہوا ہے، تو کیا وہ اس کی ڈیلیوری بھی نہیں کروا سکتا؟ بھائی ہم نے کروائی ہیں، میری فرسٹ بیٹی کے ٹائم میں اور میرے ہسبینڈ اکیلے تھے یہاں پر، مجھے یاد پڑتا ہے آج سے 10 سال پہلے کی بات ہے، تو میرے اتنا مطلب میرے ہسبینڈ نے میرے ساتھ کوآپریٹ کیا، اور میرے پاس اس ٹائم نہ ساس تھی نہ امی تھیں اس ٹائم، نہ ہی میرے پاس کوئی بڑی بیٹی تھی اس ٹائم، اور میری خود کی بھی ایج بہت کم تھی۔ تو یہ محترمہ کیوں نہیں اپنی ڈلیوری کروا سکتی؟ یہ کن لوگوں کو دکھانا چاہ رہی ہیں کہ میں بہت مجبور ہوں، میں بہت بے بس ہوں، میری کوئی کیئر کرنے والا نہیں، میری ماں مجھے چھوڑ کے چلی گئی، مجھے بہن کو بلانا پڑ رہا ہے۔ یہاں پر بھی یہ کنٹروورسی کریٹ کر رہی ہیں، یہ بہت چالاک عورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسی چالاک عورتوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ